وسلم علیک یا حبیب اللہ کہ میرے آقا دے حسن و جمال اگے سبحان اللہ کوئی کوئی مسئلہ پری کو ہوندے دلیل ہووے او ٹھیک ہوندے میلاد جتھے بھی ہووے عامر مدینے والا شریک ہوندے میلاد جتھے بھی ہووے عامر مدینے کتاب پیش کر رہا ہے محبت نہ بولو سبحان اللہ کہ اتفاق اتحاد ہونا چاہیے اسی کدو کہنے فساد ہونا چاہیے ساڈا تے مطالب ہے اس کائنات اندر گلی گلی آکھا ملاد ہونا چاہیے کلام پیش کر رہے ہیں پیر سید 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 نصیر الدین نصیر نصیر آپ نے لکھا ہے بہت ہی پیارا کلام ہے سارے آپ کوشش کرو کہ میرے نام مل کے پڑھنے حق ایک میں ہی نہیں اور زہرا کا وہ بابا ہے
सुभान अल्लाह बहुत ही प्यारा कलाम मिलके मिलके सारे एक बार आपको सुभान अल्लाह حضور سلطان العارفین برہان احسان باہو تیرے آلہ احسان باہو حق باہو سلطان باہو اس طرح نہیں اللہ
اللہ پاک جنوں جنوں دیتے نے بازو دیتے نے اور سلامت نے بازو دونوں بازو چکو ذرا دونوں بازو بلند کرو جنوں اللہ پاک بازو دیتے نے دونوں ہاتھ بلند کرو ایک بار مل کے ہاتھ نوں لہرا کے آکھو حق باغ سلطان باغ Oh,